जी क्वेश्चन और शुरू करते हैं। जनाब चेयरमैन, पॉइंट ऑफ ऑर्डर जनाब चेयरमैन, गुलाब एक्सप्रेस का जो खामियाजा हुआ है, मैं डिमांड करता हूँ कि यहाँ पे ये हाउस के जितने साथी हैं हम लोग रूल 188 के तहत क्वेश्चन आपको सस्पेंड करें प्रेसिडेंशियल एड्रेस पे, और उसके साथ साथ गुलाब एक्सप्रेस का जो खामिया हुआ है उसके ऊपर हम इकबाल अफरीदी साहब एज यूजुअल जी कोरम के चेयरमैन लिए। साहब हमारे यहाँ नहीं आप कोरम का बताएं ना। नहीं एक हमारा मिनट, मकसद आपको कोरम पॉइंट कोरम पॉइंट आउट करना है या नहीं है? हमला हुआ है मैं आपसे पूछ रहा हूँ आपका कोरम पॉइंट, अगर आपको कोरम पॉइंट आउट करना है तो कीजिए। हाँ? इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ वहाँ पे मैं जो हमला आपसे हुआ है मकसद पूछने के लिए उस पे आपको आपने माइक नहीं बोलने- दिया है। किसको दे दें? और ऑनरेबल लीडर ऑफ अपोजिशन साहब देखें, प्रेसिडेंशियल एड्रेस पे मेरी बात सुन लें। प्रेसिडेंशियल एड्रेस पे वैसे ही आपने हाउस ओपन करना है और बलूचिस्तान भी पाकिस्तान का हिस्सा है। प्रेसिडेंशियल एड्रेस पे आपकी माशाल्लाह बड़ी तैयारी होगी, चारों सूबों पर आप बात करेंगे तो ये उसी में आप जो है ये पॉइंट्स भी डालकर बात कर सकते हैं, कोई कबात नहीं होगी। जनाब चेयरमैन आप मेरा माइक खोल दें तो मैं आप लेट्स मूव ऑन द जनाब चेयरमैन नहीं जनाब चेयरमैन ये बलूचिस्तान का इशू है यहाँ पे जनाब चेयरमैन डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा। नॉट प्रेजेंट। मिस नुज़रत सादिक साहब। Not present. Again, Dr. Nafisa Shah Sahiba. ऊपर और कोई इशू प्रेसिडेंस नहीं देता। Not present. आप इस होटल में से जनाब चेयरमैन इकबाल अफरीदी साहब एज यूजुअल जी कोरम के चेयरमैन लिए। साहब हमारे यहाँ नहीं आप कोरम का बताएं ना। नहीं एक हमारा मिनट, मकसद आपको कोरम पॉइंट कोरम पॉइंट आउट करना है या नहीं जो है? हमला हुआ है मैं आपसे उस पे आप पूछ रहा हूँ बोलने नहीं- आपका कोरम पॉइंट, अगर आपको कोरम पॉइंट आउट करना है तो कीजिए। हाँ? इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ वहाँ पे मैं जो हमला आपसे हुआ है मकसद पूछने के लिए उस पे आपको आपने माइक नहीं बोलने- दिया है। किसको दे दें? और चले काउंट भी मेड। तारिक फजल चौधरी साहब आप चाहें तो मैं सवाल रिपीट करवा दूं? जी स्पीकर साहब बहुत शुक्रिया। स्पीकर साहब इसको थोड़ा सा अगर आप थोड़ी देर के लिए डेफर फरमाएं, क्योंकि जो मिनिस्टर हैं पावर के वो थोड़ी देर में तशरीफ़ ले आएंगे, वो इसको आंसर कर रहे हैं खुद। अच्छा, मुझे तो पता चला था कि आप भी माशाल्लाह कर लेंगे, लेकिन अब तो माशाल्लाह वज़रा की एक बहुत बड़ी तादाद है, तो इस किस्म की एक्सक्यूज़ नहीं होनी चाहिए, या और भी कुछ बढ़ा दें अगर आप कहें तो। मिस समीना खालिद सर। जी नवीद कमर साहब। Sir, I don't think this is an acceptable situation कि जब पाकिस्तान की तारीख की शायद सबसे बड़ी काबीना बनाई है, उसके बाद भी क्वेश्चन आवर में मिनिस्टर प्रेजेंट ना हो, मिनिस्टर ऑफ स्टेट प्रेजेंट ना हो, तो फिर ये क्या, फिर इतनी बड़ी काबीना क्यों की? हमारा तो ख्याल था कि हम यहाँ रोज पॉइंट आउट करते हैं, तो उस सिलसिले में उन्होंने सोचा कि नहीं वज़रा ज़्यादा होने चाहिए, इत्तेफाक करता हूँ आपसे। तो उसके बाद भी अगर वजीर ना आए तो फिर क्या है, फिर तो उनको रेजिग्नेशन दे के घर चले जाना चाहिए। तो सर जो बाकी यहाँ बैठे हैं उनको भी वजीर अगर बना दें तो सब चलिए। दिस इज टू मच ना, मतलब क्या एक्सक्यूज क्या है ना होने का? यहाँ नूर आलम खान साहब आप भी इस पर इज़हार ख्याल कर रहे हैं। बिल्कुल शुक्रिया जनाब चेयरमैन साहब। जनाब चेयरमैन साहब, इस हाउस में पिछले एक साल से कोई भी फेडरल मिनिस्टर और मिनिस्टर ऑफ स्टेट नहीं आता, 2-3 मिनिस्टर आते हैं और वही। मैं ये हैरान हूं, आप पीपल्स पार्टी के दोस्तों को और बुजुर्गों को मैं सब रिक्वेस्ट करूंगा, आप ऑपोजिशन में आकर बैठ जाएं। उसकी वजह यह है आपकी कोई आवाज नहीं सुनती। एक साल से ना आपके सिंध के पानी के लिए कोई आवाज सुन रहा है और ना आपकी और किसी की चीज के लिए, तो हम आपको वेलकम करेंगे। ऑपोजिशन में आकर आप हमारे साथ बैठे, इकट्ठे खूब वो गर्म करेंगे। जी
اچھا نور عالم صاحب آپ کی تجویز پہ غور کیا جائے گا انشاءاللہ. تو طارق فضل چودھری صاحب بتائیں گے کیا وجہ ہے کہ یہ اتنی زیادہ بڑی کیبنٹ کے باوجود جو سوال ریز کیے ہیں ہمارے آنریبل نوید قمر صاحب نے اور نور عالم صاحب نے, اس کا کوئی مجھے خاطر خواہ یا تسلی بخش جواب دے دیں گے آپ؟ اسپیکر صاحب گزارش یہ ہے کہ اگر کوئی بھی کنسرن منسٹر جن کا اسمبلی میں بزنس موجود ہو اور انہوں نے سوالات کے جواب دینے ہوں یا ان کا کالنگ اٹینشن ہو یا واٹ ایور بزنس, اور اگر وہ منسٹر اویلیبل نہ ہو تو وہ بیفور ٹائم سب سے پہلے پارلیمنٹری افیئرس کے منسٹر کو ریکویسٹ کرتے ہیں, اور اگر وہ بھی اویلیبل نہ ہو تو پھر ظاہر ہے اینی ممبر آف دا کیبنٹ کین رسپونڈ. لیکن چونکہ منسٹر صاحب خود موجود تھے تو لہٰذا اس طرح کی کوئی ریکویسٹ موصول نہیں ہوئی, اور ابھی تھوڑی دیر پہلے مجھے بتایا گیا ہے کہ انہیں پرائم منسٹر صاحب نے کسی خصوصی ٹاسک کے لیے طلب کیا ہے ایک ایمرجنسی میٹنگ میں, اور انہوں نے کہا کہ میں وہاں سے فارغ ہو کے سیدھا ہال میں آتا ہوں, اس وجہ سے میں نے آپ سے ریکویسٹ کی ہے کہ تھوڑی دیر میں وہ تشریف لے آئیں گے. نہیں یہ تو پھر ڈاکٹر صاحب دیکھیے نا, جس طرح سید نوید قمر صاحب نے کہا, اور میرے علم کے مطابق ماشاءاللہ پارلیمانی امور کے تو وزیر آپ ہی ہیں, تو پھر تو آپ نے خود کہا ہے کہ پھر اگر منسٹر نہ ہو تو وہ جواب دے گا, تو وہ تو آپ خود ہیں, آپ اپنے آپ کو وہ کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کہیں میں جواب دوں گا اگر وزیر نہیں ہے. اسپیکر صاحب میں نے یہ گزارش کی ہے کہ اگر جو کنسرنڈ منسٹر ہوں وہ کسی وجہ سے موجود نہ ہوں یا نہ آ سکیں تو وہ پھر ریکویسٹ فارورڈ کرتے ہیں میری منسٹری کو, لیکن چونکہ ان کی طرف سے کوئی ریکویسٹ مجھے نہیں آئی. اچھا مطلب ابھی تک آپ کا کمیونیکیشن سسٹم اس بڑی کابینہ کا آپس میں کوآرڈینیشن اینڈ کمیونیکیشن سسٹم نہیں بنا؟ بس وہ ایکسچینج بڑا ہو تو گڑبڑ ہو جاتی ہے, لیکن آئندہ ایسا نہیں ہوگا. آئی ایشور, میں بالکل ایشور کرتا ہوں کہ آئندہ اس طرح نہیں ہوگا انشاءاللہ. بیفور ٹائم ان چیزوں کو ریزالو کیا جائے گا. اور ابھی اس کے بعد جیسے ہمارا کالنگ اٹینشن ہے فائنانس منسٹری کا, منسٹر صاحب اویلیبل نہیں تھے تو انہوں نے مجھے ریکویسٹ کی ہے, انشاءاللہ اس کو میں رسپونڈ کروں گا. میں ایک سوال آگے اور بڑھتا ہوں, لیکن طارق فضل چودھری صاحب میں دوبارہ پھر اس کو آتا ہوں اس پر. محترمہ سمینہ خالد گورکی صاحبہ. شکریہ چیئرمین صاحب. کوشچن نمبر 4, پوسٹل لائف ایک منٹ کوشچن نمبر آپ نے کہہ لیا, اب مجھے کہنے دیں. آنسر بھی ٹیکن از ریڈ, اب آپ سپلیمنٹری پوچھیں. جی چیئرمین صاحب, یہ انہوں نے بہت تفصیل سے جواب دیا ہے کوشچن کا, لیکن یہ ہے کہ جو مشکلات ہیں اس ڈپارٹمنٹ کی وہ ابھی بھی ویسے ہی ہیں کہ پوسٹل لائف انشورنس والوں کو جو اپنے کلیمز لینے میں بہت ٹائم لگتا ہے, کہ لوگ اگر اپنی یہ جمع کرتے ہیں یا انشورنس کراتے ہیں وہ کسی نہ کسی مقصد کے لیے ہوتی ہے, اور وہ مقصد وہی رہ جاتا ہے, لیکن یہ ہے کہ وہ اپنا کلیم حاصل نہیں کر سکتے. مجھے اس کا جواب چاہیے. جی جناب گل اصغر خان صاحب جو مجھے نام موصول ہوا ہے کہ وہ جواب دیں گے, وہ موجود ہیں؟ جی جی چیئرمین صاحب, سر اس پہ ارشاد فرمائیے. جو ہماری انشورنس کمپنی ہے اس میں سر بورڈ آف ڈائریکٹرز جو ہے وہ سی او اپوائنٹ کرتے ہیں. جو ڈیلیز آ رہے ہیں وہ سی او کی اپوائنٹمنٹ کی وجہ سے آ رہے ہیں. جیسے ہی ایس او ای ایکٹ بنا, ایس او ای ایکٹ بننے کے بعد ہمارے جو بورڈ آف ممبرس, کیونکہ ایس او ای کی طرف سے تھا کہ بورڈ آف ممبرس اپوائنٹ نئے سرے سے کرنے ہیں, تو اب ہم نے نئے سرے سے بورڈ آف ممبرس اپوائنٹ کیے ہیں, جس میں سے کوئی 4 ہو گئے ہیں, باقی کا پروسیس ہمارا چل رہا ہے. اب بورڈ آف ڈائریکٹرز جو ہے وہ ہمارے چیئرمین جو ہے وہ انہوں نے الیکٹ ہونا ہے اس میں سے, اور جب چیئرمین ہوگا تو پھر ہمارا پروسیس سٹارٹ ہوگا سی او کا. تو یہ انڈر پروسیس ہے. جو ڈیلیز آ رہے ہیں وہ بیسیکلی سی او کی وجہ سے آ رہے ہیں. جیسے ہی ہمارا پروسیس کمپلیٹ ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ وہ ڈیلیز ختم ہو جائیں گے. بہت شکریہ. So no member wants to ask supplementary. It's a strange thing. Next question, Rai Hassan Nawaz Khan Sahab. موجود نہیں ہے. چلیں نیکسٹ کوشچن پہ چلتے ہیں.